آواز تکبیر عزم و جرت کی تعبیر, ہم اسلام کی ہے شمشیر, ہم ناقابل تسخیر. آواز تکبیر عزم و جرت کی تعبیر, ہم اسلام کی ہے شمشیر, ہم ناقابل تسخیر. لا الہ الا اللہ کی دیس ہے یہ تفسیر, یہ توحید کی ہے جاگیر, ہم ناقابل تسخیر. آواز تکبیر عزم و جرت کی تعبیر, ہم اسلام کی ہے شمشیر, ہم ناقابل تسخیر. 65 کے حالات, جبری جنگ کی کالی رات, جب دشمن نے لگائی گھات, پھر ہم نے دی ایسی مات. 65 کے حالات, جبری جنگ کی کالی رات, جب دشمن نے لگائی گھات, پھر ہم نے دی ایسی مات. دشمن کھا کر مار, بھاگا ہو کہ ذلیل و خوار, بن کر عبرت کی تصویر, ہم ناقابل تسخیر. آواز تکبیر عزم و جرت کی تعبیر, ہم اسلام کی ہے شمشیر, ہم ناقابل تسخیر. با ہمت جا باز, جپٹا بن کر ایک شہباز, ایم ایم عالم کی پرواز, مار گرائے پانچ جہاز. با ہمت جا باز, جپٹا بن کر ایک شہباز, ایم ایم عالم کی پرواز, مار گرائے پانچ جہاز. جب چوروں کے طور دشمن آنے لگا لاہور, میجر عزیز کی وہ تدبیر, ہم ناقابل تسخیر. پاکستان بننے کے ساتھ ہی کشمیر میں انڈیا نے فوجی داخل کر کے راجپوانہ اس نے قبضہ کر لیا. آج ہمیں پھر سے اسی یکجہتی اور عزم کی ضرورت ہے, جس طرح 1965 میں ہم نے اپنے دشمن کو شکست دے پہنچ دی تھی.